شاہین باغ کی ہماری ماؤں کو سلام، اللہ ان کو سلامت رکھے۔ امیت شاہ نے کہا کہ آپ آ کر مل سکتے، تو پورے شاہین باغ کی ہماری دادیوں نے نانیوں نے کہا کہ شاہ ہم کل 2 بجے آ رہے۔ تو گورنمنٹ بولی نہیں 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 آنا، تو ہمارے بھی ضعیف مائیں دادیاں نانی الحمدللہ انہوں بولے نہیں ہم آ رہے، اور جس کسی کو ہمارے ساتھ چلنا ہو۔ اب دلی کی پولیس پریشان، بہرحال میری زدہ اور ماں اور بہنوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے، کیا یہ پورا ہزاروں کا مجمع سی ڈبل اے کے خلاف ہے؟ یا بھی بولو بھائی، کیا آپ سی ڈبل اے کے خلاف ہیں؟ کیا آپ این پی آر کے خلاف ہیں؟ کیا آپ این آر سی کے خلاف ہیں؟ کیا آپ مودی کے خلاف ہیں؟ کیا آپ فرقہ پرستی کے خلاف ہیں؟ کیا آپ سیکولرزم کو مضبوط کریں گے؟ کیا آپ سیکولرزم کو مضبوط کریں گے؟ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، احتجاج کو پرامن طریقے سے جاری رکھیے۔ میں پھر سے عبد الرحیم صاحب پر تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔